مجھے ایک 26 سے 30 ایپیسوڈ کا ڈرامہ دکھانے کے لیے نا کچھ تو سینسیشنلائز اس کو کرنا پڑے گا. اس کا مطلب ہے ہم کچھ دماغ لڑا رہے ہیں اور ہم کچھ ایسے سوالات ہی کر دیتے ہیں جو شاید انکمفرٹیبل ہوتے ہیں لیکن ہوتے ہیں. آپ کو لگتا ہے یار ہو سکتا ہے یہ میری بات کر رہی ہے کیا, یہ میں تو نہیں ہوں. وی وانٹ ٹو کیپ کیمرہ بزی تھوڑا سا, سو سنس ان کا بھی دل کرتا ہوا کچھ نہ کچھ تو کرنے کا. سو یو سی, ایسا نہیں ہے کہ میں کچھ کر نہیں رہا ہوتا تو میں ٹی وی نہیں کر رہا ہوتا یا میں ٹی وی کو تھوڑا سا ڈی گریڈ کرتا ہوں یا آئی پروڈیوس اے لاٹ فور ٹی وی. دیٹ از آلسو ویری ہیکٹک جاب اٹ سیلف. اور دین آئی ڈو شوز, آئی ڈو لاٹس آف کمرشلز, ٹچ ووڈ ماشاء اللہ. آئی واز شوٹنگ فور فلمز آلسو. تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ, میری شاید اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ میں ایٹ اے ٹائم ایکٹنگ کی میں بات کر رہا ہوں کہ میں ایٹ اے ٹائم 3 سے 4 چیزوں میں ایکٹنگ کر سکوں. تو بہت اور ساری چیزیں جو میں نے اپنے رولز ڈیوائڈ کیے نا زندگی میں دیٹ آئی ریئلی انجوائے, جس میں پروڈکشن مجھے بہت مزہ آتا ہے کہ میں کسی دوسرے ایکٹر کے لیے سوچتا ہوں کہ میں اس کو ایسا دیکھوں گا اسکرین پہ اور اس طرح کا کیریکٹر یہ پلے کرے گی یا کرے گا, تو اس کا ایک الگ چارم ہے. بلا, چیخ, جلن اور نند اور یہ سب ڈراموں کے نام جو ہیں کہ آپ کی ٹیم بیٹھتی ہے ڈکشنری میں, سب سے جو مشکل اور خوفناک نام ہوتے ہیں وہ ڈھونڈ کے کرتی ہے یا آپ ایسی ہو جاتا ہے؟ آپ اگر دیکھیں تو لوگوں کی اٹینشن سپین جو ہے وہ بڑا چھوٹا ہے, سو آپ کو بمبارٹمنٹ کرنی پڑتی ہے. سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, لوگ پاکٹ فلمز دیکھ رہے ہیں آج کل. تو مجھے ایک 26 سے 30 ایپیسوڈ کا ڈرامہ دکھانے کے لیے نا کچھ تو سینسیشنلائز اس کو کرنا پڑے گا. آئی کانٹ کیپ اٹ بورنگ, پیپل ڈونٹ ہیو ٹائم. یو ول سوئچ چینل, آئی ول سوئچ چینل. سو ون نیڈس ٹو بی دیر, اس کو گرپنگ اتنا ہونا چاہیے. ایز یو سیڈ, نام اٹ سیلف آپ کو تھوڑا سا تو لے کے آتے ہیں نا اس طرف, ارے یار کیا ہوگا. تو ہر آدمی کا اسٹیک ہے اس کے اندر. اور بڑی سیدھی سی بات ہے, جب تک ڈرامہ ہٹ نہیں ہوتا کسی کو مزہ بھی نہیں آتا. تو جب تک ہٹ نہیں ہوتا تب تک سب برا ہوتا ہے. جیسے ہی ڈرامہ ہٹ ہو جاتا ہے نا تو پھر جیسے وہ بڑی اچھی مثال ہے کہ ریٹنگ تب تک اچھی نہیں لگتی جب تک آتی نہیں. تو جس دن آ جاتی ہے اس دن آپ پھر بتاتے ہیں اور بڑے دل سے بتاتے ہیں کہ یار ہمارے ڈرامے نے اتنی ریٹنگ ماری. با مقصد ڈراموں کی بات کی جائے تو سب سے سر فہرست بگ بینگ کا نام آتا ہے کہ ہر ڈرامے کوئی میسج ہوتا ہے, لیکن بین کرنے والے ڈراموں کی بات آ جائے تو اس میں بھی سب سے پہلے بگ بینگ ہی کا آتا ہے. تو آپ کے خیال میں یہ کیا وجہ ہے اس کی؟ اس کا مطلب ہے ہم کچھ دماغ لڑا رہے ہیں اور ہم کچھ ایسے سوالات بھی کر دیتے ہیں جو شاید انکمفرٹیبل ہوتے ہیں لیکن ہوتے ہیں. سو دیکھیے, آپ ہمیشہ اس بات پہ زیادہ جھل ملاتے ہیں یا چلاتے ہیں جہاں آپ خود غلط ہوتے ہیں, آپ وہ دیکھنا نہیں چاہتے. آپ کو لگتا ہے یار ہو سکتا ہے یہ میری بات کر رہی ہے کیا, یہ میں تو نہیں ہوں, اس کو کیسے پتہ چلا. سو یو سی, دس از واٹ اسٹوریز آر آل اباؤٹ. اٹ کانٹ بی میسج اورینٹیڈ آل دا ٹائم. آئی ڈونٹ وانٹ اٹ ٹو بی لائک دیٹ, بٹ ہوتی بھی ہیں. میری گڑیا واز ون آف دیم, مقابل واز ون آف دیم, ایون مبارک ہو بیٹی ہوئی اگر آپ دیکھیں, دیر واز رنگ لاگا, آل دیز سیریلز, یو نو جتنا بھی ہم نے کیا ہے ابھی ریسنٹلی, کیونکہ لوگوں کو نند اور جلن یاد ہیں. اینڈ آئی لو بوتھ دیز ڈراماز, آئی ول بی ویری آنیسٹ یو, آئی اون دیم, دے آر مائی پروڈکٹ. کچھ عرصہ پہلے جب جلن اور نند آپ بات کریں, جلن ڈرامہ آ رہا تھا تو اس پہ پیمرا نے بین لگا دیا اور پھر سندھ ہائی کورٹ میں آپ لوگ گئے اور وہ وہاں سے بین ریووک ہو گیا, پھر دوبارہ بین لگایا, پھر ریووک ہو گیا. تو ہم کون, کیا 1940 میں رہ رہے ہیں کہ 2020 میں؟ نہیں, وی وانٹ ٹو کیپ کیمرا بزی تھوڑا سا, سو سنس ان کا بھی دل کرتا ہوا کچھ نہ کچھ تو کرنے کا. سو یو سی, لائک آئی سے دس ٹو آل دی بلاگرز آلسو اینڈ ایوری بڈی, کہ اف وی ڈونٹ میک دیس کائنڈ آف ڈراماز واٹ آر یو گونا ٹاک اباؤٹ؟ سو ایٹ لیسٹ وی آر گیونگ یو, یو نو, سم تھنگ ٹو ٹاک اباؤٹ. سو سیم از وتھ پیمرا, اور پیمرا سے ہمارے بڑے انٹریکشنز بھی رہتے ہیں ہمیشہ, اینڈ دے بن ویری کائنڈ آلسو, ایسا نہیں ہے. بٹ یس, وہی والی بات میں کرتا ہوں نا کہ دیکھو پہلے کچھ بھی کبھی بھی چل جاتا تھا. اس کی میں مثال صرف ایک میں آپ کو دینا چاہوں گا. ہم نے عشق ممنوع دیکھا تھا آج سے کوئی 8-1 سال پرانی بات ہے. واٹ واز اٹ اف یو ریممبر دیٹ؟ سڑکیں خالی ہو جاتی تھیں. What was a relationship like? What was happening in that serial? اگر وہ رکھ دیتے ہیں یا کسی شیکسپیئر کا میکبیتھ یا آپ اوتھیلو کرتے ہیں تو وہ بڑی کلاسی بات. میں کروں گا تو جلن نام ہوگا اس کا. اٹس ایز سمپل از دیٹ. سو اسی اڈیپٹیشن یا سینٹرل آئیڈیا کین کم فرام اینی ویئر. اب نٹ شیل میں آپ کو بتاؤں ایگزیکٹلی, ڈی وانٹ می ٹو سیل اٹ کہ یار میں تو جی بڑی کوئی کمال بات کرنے جا رہا ہوں؟
تو دیکھیں بات جو نکلی ہے وہ سب نے دیکھی ہے اور ان کو ٹھکی بھی ہے, تو اگر ٹھکی ہے تو جی ٹھیک ہے, باقی ہاں اگر ان کو لگا کہ کچھ انکمفرٹیبل, وچ آئی اسٹل کمپلیٹلی ڈس اگری وتھ, ایسا کچھ نہیں تھا, بٹ کیونکہ بہت سارے لوگ ماشاء اللہ سے مل کے ایک ہی ایجنڈا پہ کبھی کبھی کام کر رہے ہوتے ہیں اور مے بی موسٹ آف دا پیپل ڈونٹ ہیو اینی تھنگ ٹو ڈو, تو کیا کریں, تو کچھ بھی کر لیتے ہیں. ٹیلی ویژن کر لیا, فلم کر لی, پروڈکشن کر لیا, ڈیجیٹل پہ جانے کا کیا پلان ہے آپ کا؟ یار ہے بہت جلد میں جا رہا ہوں, اور دو ایک چیزیں ہیں جو میں کرنا چاہ رہا ہوں. صرف چیز یہ ہے کہ دیکھو میں چاہتا ہوں کہ اگر پاکستان سے کوئی ڈیجیٹل پلیٹفارم پہ چیز آئے سو کوئی آئیڈیا آئے, یو نو آئی ایم ناٹ اگینسٹ اینی تھنگ بیکاز دس ہیز بین دا نارم ناؤ, سو یو کانٹ چینج اٹ ٹو مچ. آئی ڈونٹ وانٹ کہ ہمارے اس پروڈکٹ میں خام خواہ میں بہت زیادہ گالیاں ہوں یا پھر کوئی سیکشول کانٹینٹ ہو یا پھر آپ اس کو سافٹ پون کی طرف لے کے جائیں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اے پارٹ آف دیٹ بیکاز سی آئی ایم ان مائی تھرٹیز ناؤ, مجھے آج تک ضرورت پڑی نہیں ان چیزوں کی, سو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی یو نو ڈوئنگ دیٹ جسٹ فار دا ہیک آف اٹ. تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم ایسا کچھ کر پائیں گے. سو آئی واز ٹرائنگ ٹو ڈیولپ سم تھنگ جو کہ اے جس سے پاکستان کے لوگ اور اوور آل انٹرنیشنلی بھی اگر ہو جائے تو وہ لگے کہ یہ پاکستانی ہے. جی تو پاکستان کو 700 ایپیسوڈز ہو گئی ہیں اس کی, ماشاء اللہ. جب آپ نے یہ اسٹارٹ کیا تھا تو آپ کے سوچا تھا کہ کبھی ایسا کریں گے, اور یہ جو امپیکٹ آ رہا ہے, جو لوگ آپ کو ملتے ہیں, جو محبت ہوتی ہے لوگوں سے ملتی ہے, سب آپ نے سوچا تھا ایسا کچھ ہوگا؟ آنیسٹلی عمیر میں نے زندگی میں کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ یہ اس طریقے سے ہو جائے گا. اس کا میں آپ کو ریزن بتاؤں, آج جو میں پروڈیوسر ہوں یا میں فلم اسٹار کہہ لیں, آپ ایکٹر کہہ لیں, ایک پبلک فگر کہہ لیں, سیلیبریٹی, جتنے بھی یہ ٹیگز آپ دیتے ہیں, ایکٹر میں تھا, لوگ مجھے ہمیشہ اچھا ایکٹر سمجھتے تھے میرے ڈراموں کے ٹائم پہ, اور لیکن کبھی بھی وہ والی بات نہیں تھی, یو نو, کہ وہ تھا کہ کیا نام ہے آپ کا, آپ ڈراموں میں آتے ہیں. سو مے بی عبد القادر واز ون آف دو سیریلز جس کے بعد لوگوں کو پتہ لگا کہ یار ہاں ایک ایسا ایکٹر بھی ہے. جب نامعلوم افراد ریلیز ہو رہی تھی تو کوئی ایسا آدمی نہیں تھا جو نامعلوم افراد کے لیے انٹرویو بھی لیتا ہمارا, ہم فلم کر رہے تھے اینڈ آئی تھنک یو وار دا فرسٹ پرسن جس نے انٹرویو لیا تھا. آئی اسٹل ریممبر گلوریا میں ہم بیٹھے ہوئے تھے اور میں بڑا ڈپریشن میں بھی تھا کہ یار فلم کرنے کے بعد بھی اگر آپ کو کوئی اکنالج ہی نہیں کر رہا, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, تو اس کا پھر کیا فائدہ. سو جیتو پاکستان گیو می دیٹ یو نو نیم, دیٹ ٹیگ کہ فہد مصطفیٰ از اے سیلیبل اسٹار اور وہ ساری چیزیں. جب نامعلوم افراد آئی تھی تو اس وقت سنیما کا بہت برا حال تھا اور ایک طرح سے اس نے ریوائیول میں بہت بڑا اس کا ایک حصہ رہا ہے. اب سنیما سے لوگوں نے امیدیں لگا لی ہیں کہ جب قائد اعظم زندہ باد آئے گی تب انشاءاللہ جو ہے ہمارے حالات بہتر ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم کس وقت آئیڈیل ہوگا ہمارے لیے کہ ہم سنیما میں فلم لگائیں؟ یار ٹو بی ویری آنیسٹ آئی ڈونٹ نو اینڈ آئی ایم ویری اپسیٹ ایز این ایکٹر. آپ اتنی محنت کرتے ہیں ایک چیز کے اندر, اور ہم نے بہت بہت دل سے یہ والی فلم اس لیے بھی بنائی تھی بیکاز ایک تو ہم ایک ڈیڑھ سال کا گیپ تھا ہمارا, اینڈ نبیل اینڈ می وی ریئلی پٹ لاٹ آف ہارڈ ورک ان دس فلم اینڈ اٹ واز ویری آرگینک, بڑا دل سے ہماری نکلی تھی. میرے سارے اسٹنٹس اپنے خود کیے اس فلم کے اندر. آئی واز انجرڈ, میری نی میں پرابلم تھا, میرے کیا کہتے ہیں ایڑی کا پرابلم تھا, لیکن میں نے سب کچھ خود کیا. آپ دیکھیں گے آپ کو بڑا مزہ آئے گا. لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ پینڈیمک میرے اکیلے کے ساتھ نہیں ہوا, یا تو میرے اکیلے کے ساتھ ہوا ہوتا تو میں سوچتا یار کیا بدقسمتی ہماری, بیکاز اٹس ویری ہارڈ یو نو کہ آپ اپنے کریئر کے پیک پہ آپ کا زندگی کا ایک ڈیڑھ سال جو ہے وہ, اینڈ وی آر ناٹ دا کائنڈ آف انڈسٹری جہاں پہ اپرچونیٹیز اتنی ہوں جیسے بالی ووڈ والے یا ہالی ووڈ والے اپنے ویب پورٹلس پہ چیزیں کر دیتے ہیں. بیکاز آف انڈیا ٹو بی ویری آنیسٹ, ہم تو بہت سارے پورٹلس پہ پی جہاں سے لکھا ہوا آتا ہے وہاں پہلے ہی کر دیتے ہیں کہ سائڈ پہ ہو جاؤ. سو دیر آر ایشوز, ہم نے بہت کچھ سفر بھی کیا اس وجہ سے, بٹ امید کرتا ہوں کہ 2021 میں یہ فلم آئے گی.